السلام علیکم، میں ہوں آپ کے بڑی ماری مسکرات۔ شاپنگ کرنے کے بعد ہم بہت تھک ہار گئے اور بہت زور کی بھوک لگی، ہم نے سوچا کچھ خاص پی لیں۔ اب ہم آئے ہیں کھانے کے لیے۔ دیکھیں کیا کھانے ہیں، اس کا بھی کھانا لاؤ نائی، بہت زور کی بھوک لگی تھی، چل چل کے تھک گئے ہم۔ وہ جی بچہ پارٹی کے ساتھ ہم آ گئے کھانا کھانے کے لیے۔ ہائے کھانا کھانا، ہائے بھوک لگی ہے کھانا لے میں، شکر ہے میں تمہارا دیتا آیا، اتنے انتظار کرنے کے باوجود کھانا بھی آ گیا الحمد للہ۔ اور دوستوں سے مل کے کھانا کھاتے ہیں، اپنے گاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ، یہ سب آپ کے لیے، بہت شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ، گڈ بائے۔